السلام علیکم میرا نام راو عمران ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں راو صاحب ٹیٹلز فری ایڈوائز آج آپ کو آ, قربانی کے بکروں کے لیے اور دوسری عام بکریوں کے لیے اسپیشلی قربانی کا کیونکہ سیزن ہے لوگ بکرے لے کر آتے ہیں وہ کھانا پینا صحیح طرح نہیں کرتے تو ان کے لیے ایک سٹامک پاؤڈر یعنی کہ ہاضمہ مسالہ بنانے کی ترکیب بتا رہے ہیں اس کے اندر جو چیزیں ہم نے شامل کی ہیں وہ یہ آپ کے سامنے پڑی ہیں میں ون بائی ون آپ کو بتا دیتا ہوں اور ایک اس میں جو ہے وہ میجک انگریڈینٹ ہے جو ہم بعد میں ایڈ کریں گے وہ بعد میں میں آپ کو بتاؤں گا سب سے پہلے ہم نے اس کے اندر یہ اجوائن لے لیے جی اچھا ساری چیزیں آپ نے ہم وزن لینی ہیں ٹھیک ہے نا یعنی کہ ایک اگر ایک پاؤ لے رہے ہیں تو ایک پاؤ ساری چیزیں لینی ہے اگر ایک کلو لے رہے ہیں تو پھر ایک ایک کلو ساری لینی ہے ہم زیادہ تعداد میں بنا رہے ہیں اس کو تو ہم نے یہ کلو کے حساب سے لیے ٹھیک ہے جی اجوائن ہم نے لے لی ہے اجوائن کے بعد ہم نے یہ میٹھا سوڈا لے لیا یہ جو آپ گھروں میں اکثر استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے جی سوڈیم بائی کاربونیٹ اس کے ساتھ ہم نے یہ پنک سالٹ لے لی ہے جی پنک سالٹ کے بعد ہم نے یہ اجوائن لے لی ہے اس کے اندر اجوائن کے بعد ہم نے جو ہے یہ سوٹ لے لی ہے سونٹ آپ چاہیں تو اس کی کوانٹیٹی کم کر سکتے ہیں کیونکہ سونٹ تھوڑا مہنگا آئٹم ہے تو ہم نے یہ کم ڈالا ہے اس کے اندر ٹھیک ہے جی تو سونٹ کے بعد پھر ہم نے یہ کالا نمک لیا اور یہ چھ آئٹم ہیں تو یہ ہم وزن آپ لے لیں گے چھے کے چھے آئیٹمز اور ایک ساتواں آئٹم ابھی ہم آپ کو بتائیں گے اینڈ پہ جو میجک انگریڈینٹ ہے جو آپ کے جو بکرے ہیں بچڑوں کو بھی دے سکتے ہیں آپ تمام جانوروں کو دے سکتے ہیں صرف کونٹیٹی کا فرق ہوتا تو آپ اس کی کونٹیٹی بھی بتاتے ہیں ہمارے ساتھ رہیے گا اچھا جی اس کو ہم سمام چیزوں کو ملا لیں گے سب سے پہلے ہم نمک ملا رہے ہیں جی اس کے اندر ڈالو جی نمک نمک سے پہلے کیا ڈالا تھا تم نے اس کے اندر نمک سے پہلے اچھا وہ ڈالیے سونف ڈالیے ٹھیک ہے جی تو نمک ڈالا ہے جی ہم نے نمک کے بعد سانف ڈالی ہے یہ ہم اس کے اندر ڈال رہے ہیں سونٹ جسے سونڈ بھی بولتے ہیں آپ یہ ڈرائی جنجر ہوتی ہے یعنی کہ خشک ادرک ہوتی ہے اس کے بعد ہم نے یہ ڈالی ہے اجوائن ٹھیک ہے جی اجوائن آگئی گئی اس کے اندر اجوائن کے بعد جو ہے یہ آگیا کالا نمک ٹھیک ہے جی کالے نمک کے بعد یہ ہمارا آگیا میٹھا سوڈا سوڈیم بائی کاربونیٹ ٹھیک ہے جی اس کو اچھی طرح ملا لو ہاتھ سے ملا لو تو یہ جو حازمہ پاؤڈر ہے اسٹمک پاؤڈر ہے یہ آپ تقریباً ہفتے میں دو سے تین دفعہ ان کو دے سکتے ہیں دو دفعہ دے دیں بہت ہوتا ہے ویسے بکرے کے لیے جو ہے ایک درمیانے سائز کے بکرے کے لیے اس کی کوانٹٹی جو ہم رکھیں گے کھلانے کے لیے ابھی آپ کو کھلا کے بھی دکھاتے ہیں اس کو کہ ہم کیسے کھلاتے ہیں تو اس کی کوانٹٹی جو ہے وہ ہم رکھیں گے تقریباً ایک چائے کا چمچہ ویسے دس گرام آپ سمجھ لیں ایک چائے کے چمچے میں دس گرام تک آتا ہے تو دس گرام آپ اسے کھلا سکتے ہیں ہفتے میں دو دفعہ آپ کھلا لیں اچھی طرح مکس کر لیں اور ابھی اس کے بعد ہم آپ کو اس کا ایک ایک اور آخری انگریڈینٹ ہے جو آپ کو دکھائیں گے وہ بہت امپورٹنٹ ہے لیکن اگر آپ کو وہ نہیں ملتا وہ اصل میں میں نے جو ایڈ کیا ہے وہ اس لیے ایڈ کیا ہے انگریڈین کہ اس سے جو ہے وہ گروتھ میں اضافہ ہوتا ہے کی بکروں کی جتنے میٹ والے جانور ہیں آپ کے ان کے لیے اسپیشلی بہت ضروری ہوتا ہے وہ تو ابھی آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ کیا ہے اچھا جی آخری انگریڈینٹ ہم نے اس میں ایڈ کیا ہے وہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں انسٹنٹ ایسٹ ہے ٹھیک ہے جی یہ انسٹنٹ ایسٹ جو ہے یہ بالکل وہی ایسٹ ہے آپ اس پہ دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ اس پہ بریڈ بنی ہوئی ہے جو آپ کے ہاں بیکری کے آئٹم بنانے میں استعمال ہوتا ہے روٹیوں میں استعمال ہوتا ہے گھروں میں اکثر ہم استعمال کرتے ہیں یہ میں نے لیا ہے یہ ایرانی یہاں پہ ملتا ہے تو یہ میں نے خریدا ہے اور اس کی جو کوانٹی ہے وہ ساڑھے چار سو گرام کا یہ پیک ہے ٹھیک ہے جی یہ ہم اپنے اس میں دو پیک یوز کریں گے اور اس کی جو قیمت ہے مارکیٹ میں اس ٹائم پہ وہ تقریباً چار سو ساڑھے چار سو روپے میں آپ کو یہ مل جاتا ہے تو یہ جو آئٹم ہے یہ بہت ضروری آئٹم ہے یہ ایز جو ہوتا ہے یہ ان کے جانوروں کے رومن میں جو مائکرو فلورا ہے گڈ بیکٹیریا ہے اس کی تعداد میں اضافہ کرتا ہے اس سے ان کو بھوک بھی لگتی ہے اور بھوک لگنے کے ساتھ ساتھ ان کو جو ہے وہ ان کی جو ایکٹیویٹی ہے رومن کی یعنی کہ فوڈ کو کنورٹ کرنے کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ بڑھ جاتی ہے تو جانور اس سے کھانا بھی شوق سے کھاتا ہے اور اس کے وزن میں گارنٹیڈ اضافہ ہوتا ہے تو اگر آپ کو یہ مل جاتا ہے تو آپ یہ لازمی ملا لیں اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی کچھ لوگوں کا ایسے سوچتے ہیں کہ یہ جو ایسٹ ہوتا ہے یہ کوئی اسپیشل قسم کا ہوتا ہے جو جانوروں میں استعمال ہوتا ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے یہ بالکل وہی ایسٹ ہے جو ہم گھروں میں استعمال کرتے ہیں اور کمرشلی استعمال ہوتا ہے اس کے اندر کوئی ایسی خاص چیز نہیں ہوتی ٹھیک ہے جی تو اس پہ باقاعدہ میں نے تحقیق کی تھی تبھی آپ کو میں یہ بتا رہا ہوں تو اس کو آپ بلا دھڑک جو ہے یہی والا ایسٹ استعمال کریں سستا بھی ملے گا آپ کے کیونکہ جانوروں کے لیے جو اسپیشل ایز بنا رہے ہیں آج کل یہ لوگ وہ بہت زیادہ مہنگا ہے تو وہ آپ افورڈ بھی نہیں کر سکتے افورڈیبلٹی سے باہر ہو جاتا ہے اس لیے میں نے اس کا یہ الٹرنیٹو نکالا ہے یہ آپ اس میں اچھی طریقے سے اپنے اس میں ملا لیں جس کونٹیٹی میں آپ ملا رہے ہیں اتنا ہی آپ نے یہ لینا ہے ٹھیک ہے جی تو یہ بھی آپ اس میں ملا لیجئے اور اس کو اچھی طریقے سے مکس کر کے رکھ لیں ہمارا یہ سٹمک پاؤڈر جو ہے یہ تیار ہو جائے گا اور اس کو ابھی ہم دکھاتے ہیں آپ کو کہ ہم نے کھلایا ہے کس طریقے سے اپنے بچوں ٹھیک ہے جی اچھا جی یہ بکروں کو اپنے مسالہ جو دینا ہے وہ بس اس طریقے سے دینا ہے کہ اس کو ڈائریکٹ آپ نے جائے ہے وہ ایک چمچی لے لینی ہے یہ چمچی ہم نے لے لی ہے اور بکرے کے حساب سے چھوٹا بکرا تو ہم نے چائے کہ ایک چمچی لے لی ہے اس کو اور اس کا منھ کھول کے ڈائریکٹ آپ اس کے منہ میں اس طریقے سے اس کو کھلا دیں یہ اس کو کھا جائے گا ٹھیک تھوڑا بہت گرائے گا لیکن زیادہ تر یہ اس کا کھا لے گا تو ذائقہ بھی اس کا اچھا ہے تو جانور اس کو پسند کرتے ہیں اس طریقے سے آپ اس کو دے دیجئے جی. ہفتے میں دو دن دے دیں تین دن دے دیں جی. جیسے آپ کی جانور کی پرفارمنس اس حساب سے تو بکرید کی جانور انشاءاللہ آپ کے جو وہ کھانا بھی اچھا کریں گے اس کے اندر ہم نے جو انگریڈینٹس ڈالیں اس کے بعد آپ کو مزید کوئی اور چیز ڈالنے کی ضرورت نہیں پڑے گی اس کے اندر تو یہ بہترین قسم کا آپ کا لیور ٹانک بھی ہے بہترین قسم کا سٹمک پاؤڈر بھی ہے ٹھیک ہے نا جی تو ٹاکزن بائنڈر بھی ہے یہ اس میں کوئی پرابلم والی بات نہیں ہے ایسی اس کو بے دھڑک آپ کھلا سکتے ہیں گبن بکریوں کو بھی کھلا سکتے ہیں آپ کوئی مسئلہ نہیں ہے صرف آخری مہینے میں تھوڑی احتیاط کرنی ہوگی کیونکہ نمک کی کوانٹٹی اس میں ذرا زیادہ ہے جو باقی کوئی سوال اس کے بارے میں اگر آپ کے ہوں تو آپ ہمیں بتائیے گا تو یہ مسئلہ آپ آرام سے گھر پہ تیار کیجئے اور اپنے جانوروں کو دیں اللہ پاک سب کے جانوروں کو محفوظ رکھے اور تندوس رکھے اور آئندہ انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں جزاکم اللہ خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ